अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज डीजी आईएसपीआर ने बड़ी एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो भी पेशावर में कोर कमांडर हेडक्वार्टर में बैठकर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस। और उन्होंने जो कहा कि बड़ी वजह ये थी कि वो पेशावर में बैठकर अपने गयूर पठानों भाइयों के साथ बैठकर जिस तरह वो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं और शहादतें दे रहे हैं और जिस तरह वो आपकी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज के साथ खड़े हैं, उसकी वजह से वो वहाँ पर बैठे हैं। और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने वाज़ेह तौर पर ये कहा कि एक टाइम पे एक बयानिया था और अब बयानिया बदला जा रहा है। अफगान महाजरीन के हवाले से जो बयानिया बनाया जा रहा है वो कहाँ से आ गया कि उनको वापस नहीं भेजा जा सकता। हमने बहुत उनकी खातिरदारी कर ली, हमने उनको बहुत अरसे तक उनकी मेहमान नवाजी की है। नाज़रीन, एक तो इस पे बात करेंगे शुरू में और उसके बाद फिर अमीर खान मुत्तकी जो कि इंटरिम फॉरेन मिनिस्टर हैं तालिबान हुकूमत के अफगानिस्तान में के वो दिल्ली में मौजूद हैं। अब ये एक भारत और दिल्ली का एक दोबारा से एक रोमांस शुरू होने जा रहा है, उस पर भी बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर जाकर जो है वो एयर स्ट्राइक्स कर कर दहशतगर्दों को मारा है, उनके ठिकाने तबाह किए हैं, काबुल में, खोस्त में, पक्तिया में, जलालाबाद में। और ये और इतलात ये भी हैं कि उनके जो चीफ हैं नूर वली जो हैं वो भी शायद मारे गए हैं। लेकिन सबसे पहले डीजी आईएसपीआर। नाज़रीन देखें, एक तो ये कि अभी कुछ रोज पहले कबल एक बैकग्राउंड ब्रीफिंग हुई थी आईएसपीआर में और सिक्योरिटी ज़राए ने ब्रीफिंग दी थी और उसमें उन्होंने तकरीबन ये सारी बातें जो आज डीजी आईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने पेशावर में गुफ्तगू की, तकरीबन सारी बातें ये वो वहाँ पे कर चुके हैं। जिसमें ये कि अब जो बयानिया बनाया जा रहा है कि जी दहशतगर्दों के साथ बातचीत करनी चाहिए, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ बात, जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं उनसे बातचीत की जाए, ऑपरेशन ना किया जाए, एक बयानिया बनाया जा रहा है। और फिर आपको मालूम है कि जिस तरह अली अमीन गंडापुर साहब को वजीर आला केपी जो थे उनको हटाया गया और नए जो वजीर आला सुहेल खान आफरीदी साहब का जो नाम सजेस्ट किया गया उसके ऊपर भी सवालात आ गए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इस बयानिए को लेकर चल रहे थे कि जी बातचीत करनी चाहिए, ऑपरेशन नहीं करना चाहिए। तो इस हवाले से ये बहुत ज़रूरी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो कि लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब ने डीजी आईएसपीआर ने पेशावर में की। और उन्होंने कहा कि जनाब जितने भी दहशतगर्द यहाँ पे आ रहे हैं या मारे जा रहे हैं, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा सूबे में हो या फिर बलूचिस्तान में, उनमें ज़्यादातर जो है वो अफगान निकल रहे हैं और उनके पास वो असला मौजूद है जो कि अमरीका जब उसने इनखला किया अफगानिस्तान से 2021 में, तो वो जो असला छोड़ के चले गए तो वो इन दहशतगर्दों के हाथ लगा हुआ है। जो कि पाकिस्तान 12 मरतबा काबुल को ये प्रोटेस्ट रजिस्टर कर चुका हुआ है कि जनाब दहशतगर्द वहां से आते हैं, उनकी सेफ हेवन्स हैं। तो ये उन्होंने वाज़े तौर पर कहा कि अब जो है ये नहीं हो सकता और बातचीत भी नहीं की जा सकती। और उन्होंने फिर एक जो पहले भी मैंने आपको बताया कि जो बेसिकली गुज़िश्ता जो दो रोज़ कबल कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई उसमें भी वाज़े तौर पर क्या कहा गया था कि द एग्जिस्टिंग नेक्सस बिटवीन टेरर एंड क्राइम विद वेस्टेड पॉलिटिकल पैटर्नेज which is gravely hurting the interests of state and security of its people will not be allowed to continue anymore, come what may। तो आज डीजी आईएसपीआर ने इस बात को दोबारा दोहराया कि यहाँ एक बहुत जबरदस्त किस्म का गठजोड़ मौजूद है दहशतगर्दी के लिए। और जो उन्होंने कहा कि जो खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी है इसके पीछे सियासी और मुजरिमाना गठजोड़, यानी कि अगेन द नेक्सस ऑफ क्राइम एंड टेररिज्म और फिर सियासी भी, यानी कि वेस्टेड इंटरेस्ट सियासी भी। तो ये उन्होंने वाज़े तौर पर बातें की हैं। अब मैं आपको ज़रा सुनवाता हूँ कि पहले जो सबसे पहले जो मेरे हिसाब में बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, उन्होंने जो बात की कि अब स्टेटस को नहीं चलेगा। क्या कह रहे हैं ये ज़रा सुन लें। आते हैं कि अब स्टेटस को नहीं चलेगा। जो शख्स या गिरोह किसी मजबूरी की वजह से या अपने फायदे की वजह से खारजियों की सहूलतकारी कर रहा है, उसको पास 3 वाज़ेह चॉइसेस हैं।
अव्वल कि वो खुद इन खारजियों को रियासत के हवाले कर दे, या फिर वो दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों में रियासत के इदारों के साथ मिलकर इस नासूर को अपने अंजाम तक पहुंचाए ताकि मासूम आवाम को नुकसान ना हो। अगर ये दोनों काम नहीं करने तो फिर खारजियों के सहूलतकार होते हुए रियासत पाकिस्तान की तरफ से भरपूर एक्शन के लिए तैयार हो जाए। तो नाज़रीन, आपने सुना, अब स्टेटस को नहीं चलेगा, यानी कि बाकायदा तौर पर उन्होंने वाज़ेह कह दिया कि जनाब जो शख्स भी किसी भी वजह से, मजबूरी की वजह से या अपने किसी सियासी फायदा या किसी भी फायदे की वजह से अगर वो खारजियों यानी कि दहशतगर्दों के साथ खड़ा है या उनकी सहूलतकारी कर रहा है तो वो अब ये नहीं चलेगा। उन्होंने बाकायदा 2 ऑप्शंस दी और वो ऑप्शंस अगर वो नहीं कबूल करेंगे तो फिर उनके खिलाफ रियासत बाकायदा तौर पर जो है वो हरकत में आएगी और उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। अब इसका बैकग्राउंड आप फिर वही समझ रहे होंगे कि बेसिकली वही है कि जो टेरर और क्राइम का नेक्सस है, इसके हवाले से फिर उन्होंने, क्योंकि आपको नाज़रीन याद होगा कि 2014 में एपीएस के पेशावर स्कूल पे जो हमला हुआ था उसके बाद एक नेशनल एक्शन प्लान बनाया गया था और उसमें वाज़े तौर पर कहा गया था कि एक तो जो अफवाज पाकिस्तान और लॉ एनफोर्सिंग एजेंसी जो कि अपनी उनके ऊपर ऑपरेशन करेंगे दहशतगर्दों के खिलाफ, एक तो नंबर 1 पॉइंट वो था, लेकिन बाकी जो पॉइंट्स थे वो तो बेसिकली सियासी हुकूमतों ने करने थे। तो एक तरह से उन्होंने आज फिर एक चार्जशीट आपके सामने रख दी कि क्राइम और टेरर नेक्सस जो है वो बेसिकली उन्होंने खत्म नहीं करना था अफवाज पाकिस्तान ने, या उन्होंने नहीं, ये बेसिकली आपका जो गवर्नेंस का इशू है वो था। क्या कह रहे हैं वो जरा सुन ले। ये जानना जरूरी है कि 2014 में एपीएस के वाक़े के बाद तमाम सियासी जमातें, सूबाई और फेडरल गवर्नमेंट वो पेशावर में बैठे और उसके बाद दे केम आउट विद एन एग्रीड डॉक्यूमेंट, एक रोड मैप जिसका नाम रखा गया नेशनल एक्शन प्लान। उसमें कुछ नुकात थे, हमारे सियासी रहनुमाओं ने, तमाम सियासी पार्टीज ने इस बात पे इत्तफाक किया कि अगर दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ना है तो हमने ये काम करने हैं। यह हकीकत आपके सामने है, ये तारीख का हिस्सा है। उसके बाद जो पिछली हुकूमत थी 2021 में, उन्होंने उन्हीं नुकात में से जिन पे कुछ काम हो गया था उनको उसमें से खारिज किया और ये 14 नुकात हैं, उसको नाम दिया गया रिवाइज नेशनल एक्शन प्लान। फैसला तो आपने किया था कि इसको खत्म किए बगैर दहशतगर्दी खत्म नहीं हो सकती और उन्होंने कहा कि जब भी लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज ये काम करते थे तो उसके पीछे या मुकामी तौर पर यानी कि रीजनल जो मामलात होते हैं, लोगों के जो इन्फ्लुएंशियल होते हैं वो एक्टिव हो जाते हैं, या फिर सियासी तौर पर इनकी जो बेसिकली क्रिमिनल्स हैं उनकी पुष्टपनाही भी की जा सकती है। और उन्होंने बताया कि ये भत्ताखोरी, अगवा बराए तावान, फिर स्मगलिंग, फिर स्मगल्ड गाड़ियों का इस्तेमाल, नॉन कस्टम, तो ये सारा चीजें जो है बेसिकली ये हुकूमतों ने करने थे काम, जो कि उन्होंने कहा वाज़े तौर पर कि उन्होंने नहीं किया। तो एक तरह से सियासी डिस्पेंसेशन पे ये चार्जशीट भी आज उन्होंने वाज़े तौर पर सामने रख दी। नाज़रीन, इसके बाद फिर उन्होंने ये जो एक नॉर्मल चीज बहस छिड़ पड़ी हुई है कि जी फौज जो है वो सियासत में मुदाखलत कर रही है और उसी की वजह से इस तमाम मामला खराब हैं, तो इस पर भी उन्होंने वाज़े तौर पर आज एक बात की कि फौज को सियासत में ना घसीटा जाए। सुन लें वो क्या फरमा रहे हैं। That's why we always say कि हमें आप अपनी सियासत में ना लाएं, आपकी सियासत आपको प्यारी हो। हमारे लिए तमाम सियासी पार्टियां, तमाम सियासी रहनुमा काबिल एहतराम है, मगर अगर कोई ये समझता है कि उसकी सियासत इस मुल्क की रियासत से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं है। अगर एक फर्द भाई ये समझता है कि उसकी जात इस पाकिस्तान से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं है। तो नाज़रीन, आपने सुन लिया कि डीजी आईएसपीआर ने वाज़े तौर पर यह पैगाम दिया कि हमें
سیاست سے دور رکھیں, آپ کی سیاست آپ کو قبول ہو, آپ کو جو ہے آپ کو پیاری ہو, لیکن ہمیں, اور پھر انہوں نے واضح طور پر کہا, انہوں نے کہا کہ تمام سیاسی پارٹیاں اور تمام سیاسی رہنما جو ہیں وہ قابل احترام ہیں, قابل عزت ہیں, لیکن انہوں نے پھر یہی کہا کہ بھئی اگر کوئی اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ وہ ریاست سے بڑا ہے, اور وہ پھر جو پہلے بات کی کہ اگر وہ دہشت گردوں کی سہولت کاری کرے گا, دہشت گردوں کو پروٹیکٹ کرے گا, یا ایک بیانیہ ایسا بنائے گا جس کے تحت جو بیسکلی ریاست کے انٹرسٹ کو نقصان پہنچے گا, تو انہوں نے کہا کہ جی کم وقت میں اس کو نہیں ہم چھوڑیں گے. تو یہ واضح طور پر انہوں نے کہا کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ اگر وہ اس کی سیاست ایک تو ملک سے اوپر نہیں ہے, ٹھیک ہے, ملک کی ریاست سے بڑی نہیں ہے کسی انڈیویجول کی سیاست یا کسی پارٹی کی سیاست. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ اگر کوئی یہ وہ سمجھتا ہے, انڈیویجول یہ سمجھتا ہے کہ وہ اس کی ذات, اس کا جو وہ شخص ہے وہ پاکستان سے بڑا ہے, تو یہ بھی ان کو قبول نہیں ہے. تو یہ بھی ایک واضح طور پر میسج ہے. اب ناظرین, جو ایک آپ کو معلوم ہے کہ ایک آپریشن تو شروع ہو چکا ہوا تھا, اور اچھا خاصا ٹائم پر آپریشن جاری بھی رہا, اور اس کے متعلق انہوں نے کیا کہا, خاص طور پر خیبر پختونخوا میں جو آپریشن ہوا اس کے متعلق کیا کہا, یہ بھی ذرا سن لیں. حکمت عملی اپناتے ہیں, دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑنا شروع کیا, اور ایک پرامن خیبر پختونخوا کے خاک کے مکمل قریب پہنچ گئے. بدقسمتی سے پھر یہاں ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کو سپیس دی گئی. یہاں پر گورننس اور عوامی فلاح و بہبود کو جان بوجھ کر کمزور کیا گیا, اور گمراہ کن بیانیے بنانے کی کوشش کی گئی, جس کا خمیازہ آج خیبر پختونخوا کے بہادر اور غیور عوام اپنے خون اور اپنی قربانیوں کے ذریعے دے رہے ہیں. تو ناظرین, آپ نے سنا کہ بھی باقاعدہ ایک فل فلیجڈ آپریشن ہوا اور کافی سارے آپریشن شروع ہوئے, لیکن یہ کس دور میں ہوا یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ جہاں پر ایک چیز ڈیسائیڈ کی گئی کہ جناب یہ جو ٹی ٹی پی یا جو دہشت گرد تنظیمیں, ان کے ساتھ بات چیت کی جائے, ان کو واپس بلایا جائے, ان کو قومی دھارے میں لایا جائے اور ان سے بات چیت کی جائے, تو اس سے پہلے تک تو آپریشن بڑا کامیابی سے جا رہا تھا, اور جو ہے امن بھی آ رہا تھا خیبر پختونخوا میں, اور لوگ خوش بھی تھے. لیکن پھر انہوں نے کہا کہ اس کے بعد بدقسمتی یہ کہ پھر ایک سوچے سمجھے, یعنی کہ ایک آرگنائزڈ اسٹریٹجی کے تحت جو ہے وہ اس سب آپریشنز کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی گئی, اور پھر دہشت گردوں اور ان کے سہولت کار, یعنی کہ جو ان کے ایڈز ہیں, سہولت کار ہیں, ان کو سپیس دی گئی. اور سپیس کیسے دی گئی؟ اسی طرح کہ جی ان سے بات چیت کی جائے, ان کو بٹھا لیا جائے, مطلب یہ ایک جو ہے. اور اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ بیسکلی جو گورننس کا جو معاملہ ہے اس کو پھر کمزور کیا گیا, کہ جو عوامی فلاح و بہبود کے لیے جو کچھ کیا جا سکتا تھا گورننس کے ذریعے اس کو کمزور کیا گیا, اور ایک گمراہ کن یعنی کہ جو بیانیہ جو ہے بنانے کی کوشش کی گئی. اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جس کی وجہ سے آج تک غیور اور بہادر خیبر پختونخوا کی قوم جو ہے وہ قربانیاں دے رہی ہے, اپنے خون سے قربانیاں دے رہی ہے, اپنی جانیں دے کر قربانیاں دے رہی ہے. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات انہوں نے کی. اب یہ کہ کیا بات چیت جو ہے اس حوالے سے انہوں نے جو بات کی وہ بھی سن لیں کہ کیا ایسی سچویشن میں بات چیت کسی مسئلے کا حل ہو سکتا ہے. سن لیں کیا کہہ رہے ہیں وہ. میں آپ سے سوال کرتا ہوں, آپ مجھے بتائیں, اگر ہر مسئلے کا حل بات چیت میں ہے, تو جب 6-7 مئی کو ہندوستان نے پاکستان پہ میزائل مارے, معصوم بچوں اور خواتین اور مدرسوں اور مساجد کو شہید کیا, تو آپ نے اس ملک کے عوام نے یہ کیوں نہیں کہا کہ اگلے دن بات چیت کر لیتے؟ کیا ہر مسئلے کا حل بات چیت میں ہے تو نہ کوئی غزوات ہوتی, نہ جنگیں ہوتی, نہ مہمات ہوتی. اگر ہر مسئلے کا حل بات چیت میں ہوتا تو بدر کے میدان کو یاد رکھیں. تو آپ نے ناظرین سن لیا کہ انہوں نے کہا کہ اگر ہر مسئلے کا حل بات چیت میں ہوتا تو پھر انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ 6 اور 7 مئی کو جب انڈیا نے حملہ کیا اور معصوم جانیں بھی لیں تو اگلے دن ہم بات چیت کر لیتے. تو اس وقت عوام نے کیوں نہیں چیخیں آواز اٹھائی کہ جی بات چیت کی جائے؟ اس وقت کیوں ہم پہ پریشر ڈالا جا رہا تھا کہ جی منہ توڑ جواب دیا جائے؟ اور پھر انہوں نے اسلامی تاریخ کا بھی حوالہ دیا کہ اگر بات چیت سے ہی مسئلے حل ہوتے تو اتنے بڑے بڑے جو غزوہ ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں تو وہ کیوں ہوئے؟ اس وقت بھی بات چیت ہو جاتی. تو یہ ایک بیانیہ جو بنایا جا رہا
ہے بات چیت کے حوالے سے، یہ ٹھیک ہے، ایک ٹائم پہ ہو چکا ہوا ہے، بہت پہلے یہ ڈسکشنز ہو چکی ہوئی ہیں، لیکن اس کے بعد یہ دوبارہ ری گروپ ہو جاتے ہیں دہشت گرد اور آ کر پاکستان کے عوام کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں، پاکستان کی افواج پاکستان پر حملہ کرتے ہیں، پاکستان کی لا انفورسنگ ایجنسیز پر حملہ کرتے ہیں، اور اس سے پہلے یہ بات چیت بھی کر چکے ہوتے ہیں، لیکن یہ باز نہیں آتے۔ تو انہوں نے واضح طور پر کہا کہ ہر چیز کا اگر بات چیت کا مسئلہ ہوتا، مسئلے سے حل ہوتی، بات چیت کے مسئلے سے اگر ہر مسائل حل ہو جاتے تو پھر شاید مطلب یہ چیزیں بھی نہ ہوتی۔ تو انہوں نے بڑے ایپٹلی اس بات کا بھی بتایا۔ ناظرین، ایک موقع پر انہوں نے جو شہادتیں ہوئیں، اور خاص طور پر جو کہ ہمارے افواج پاکستان کے افسر، جوان، سپاہی، جو ان کی شہادتیں ہوئی ہیں، اس بات پر وہ بات کرتے کرتے وہ آپ دیدہ بھی ہو گئے۔ کیا بات کی وہ ذرا سن لیں۔ یہ وہ بہادر ہے اس دھرتی کے جنہوں نے جان دی ہے آپ کے لیے۔ ان کی شہادتوں پہ، ان کی قربانیوں پہ کسی کو سیاست کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو ناظرین، آپ نے سنا، انہوں نے کہا کہ ان کی ایک تو آپ دیدہ ہو گئے، ان کی آواز بھی بھاری ہو گئی، اور پھر انہوں نے کہا کہ ان کی قربانیوں پر جو ہے ان کی شہادتوں پر کسی کو سیاست کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اگر آپ لوگ سکون سے ہم لوگ سوتے ہیں تو بارڈر پر ہمارے فوجی جوان جو پہرا دے رہے ہیں، اور اگر شہروں میں جو اتنے دہشت گردوں کے اوپر خلاف آپریشن ہوتا ہے تو تب بھی ہمارے شہر بھی اور ہماری عوام بھی محفوظ ہے انہی قربانیوں کی وجہ سے۔ ناظرین، اگلے ٹاپک پر کوئکلی، امیر خان متقی صاحب انٹرم فارن منسٹر ہیں، نیو دہلی میں موجود ہیں، اور اس موقع پر انڈین فارن منسٹر جو ہیں سبرامینیم جے شنکر، انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے کہ جناب اب بھارت جو ہے اپنا فل فلیجڈ انڈین ہائی کمیشن جو ہے وہ دوبارہ بنانے جا رہا ہے، یعنی کہ جو اس وقت تکنیکی مشن ہے، یعنی کہ ایک لمیٹڈ مشن رکھا ہوا تھا، اس کو باقاعدہ فل فلیجڈ اپ گریڈ کر کے جو ہے مشن جو ہے پورا بھارتی سفارت خانہ وہاں پہ کھولا جائے گا۔ ناظرین، میں آپ کو بتاؤں کہ 2021 میں جب امریکی افواج کا اخلاء ہوا نکلے وہاں سے تو وہاں پر بھارت نے اپنا جو ایمبیسی تھی یا انڈین ہائی کمیشن تھا وہ بند کر دیا تھا، اور اس کے ایک سال بعد انہوں نے ایک لمیٹڈ جو ہے مشن وہاں پہ تکنیکی مشن جس کا نام دیا گیا وہ کھولا تھا۔ لیکن اب امیر خان متقی صاحب جو انٹرم فارن منسٹر ہیں طالبان حکومت کے افغانستان میں، وہ جب نیو دہلی پہنچتے ہیں تو پھر ان کا پیار دوبارہ سے جاگ جاتا ہے۔ اور پاکستان، آپ کو ناظرین 12 مرتبہ کہہ چکا ہوا ہے کہ انڈیا بیسکلی دہشت گردوں کو افغانستان میں پال رہا ہے، را کا فٹ پرنٹس باقاعدہ طور پر اسٹیبلش کر چکے ہوئے ہیں پاکستان، اور بتا چکا ہوا ہے پوری دنیا کو کہ انڈیا جو ہے وہ وہاں پر بیٹھ کر دہشت گردی کروا رہا ہے افغانستان میں، اور ان کے سیف ہیونز بھی ہیں۔ تو یہ ایک ہے، اور پھر دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے لیے بھی بات کی گئی، اور کہا گیا کہ جی افغانستان کو وہ ایک مستحکم اور سٹیبل اور پراسپرس افغانستان بنانا چاہتے ہیں، اس کی ڈیولپمنٹ یا ترقی میں ہاتھ بٹانا چاہتے ہیں، اور آج کچھ ایمبولینسز بھی دیں، گفٹ بھی دیے ان کو جو افغان حکومت کو۔ اور ناظرین، آپ کو معلوم ہے کہ ابھی تک بھارت نے طالبان کی حکومت کو جو انٹرم سیٹ اپ ہے جس کو کہتے ہیں اس کو ریکگنائز نہیں کیا، سوائے پورے دنیا میں صرف ایک ملک ہے اس وقت، روس، جس نے بیسکلی یہ طالبان انٹرم گورنمنٹ کو ریکگنائز کیا ہوا ہے۔ تو آپ کو معلوم ہے کہ ابھی ماسکو فارمیٹ میں یہ امیر خان متقی صاحب وہاں پہ گئے ہوئے تھے، اور اس کے بعد یہ نیو دہلی پہنچے ہیں، اور یو این کی ان کے اوپر سینکشنز نہیں ہے، کہیں ٹریول نہیں کر سکتے۔ یہ صرف دو کنٹریز، ایک تو رشیا اور انڈیا، ان کے لیے اسپیشل ان کو پرمیشن ملی گئی کہ یہ ٹریول کر سکتے ہیں۔ اور ناظرین، اب دلچسپ بات یہ ہے کہ جس وقت افغان فارن منسٹر، انٹرم فارن منسٹر دہلی میں موجود ہیں، اس وقت پاکستان جو ہے وہ افغانستان میں گھس کر تحریک طالبان پاکستان کے دہشت گردوں پر اور دیگر دہشت گردوں کے اوپر ان کی سیف ہیونز پر حملہ کرتے ہیں اور ایئر سٹرائکس کرتے ہیں۔ اور ابھی تک اطلاعات یہ ہیں کہ جو ٹی ٹی پی تحریک طالبان پاکستان کا جو لیڈر ہے جس کو نور ولی محسود کہتے ہیں، اور اس کی اطلاعات ابھی تک طالبان نے کنفرم نہیں کیا، لیکن ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ شاید وہ ان حملوں میں مارے گئے ہیں۔ اور یہ سارٹیز کی گئیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی سرگودا سے اڑے یا کہاں سے بھی جہاز بھی اڑے، پھر ڈرونز کے تحت بھی اٹیک ہوئے، مسلز بھی مارے گئے، اور 4 جگہوں پہ اٹیک کیا جہاں پہ دہشت گردوں کے سیف ٹھکانے تھے۔ کابل کے بعد پھر پکتیا،
پکتیا کے بعد خوست اور خوست کے بعد جلال آباد، یعنی کہ 4 جگہوں پر شہروں میں باقاعدہ طور پر اٹیک کر کے طالبان جو دہشت گرد طالبان ہیں ان کو مارا گیا ہے۔ آپ کو معلوم ہے اس سے پہلے پاکستان 12 مرتبہ افغان حکومت کو کہہ چکا ہوا ہے کہ یہاں پر دہشت گرد چھپے ہوئے ہوتے ہیں، وہ وہاں سے آتے ہیں، پاکستان میں کارروائیاں کرتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں، ان کے وہاں پہ سیف ہیونز ہیں، ان کے پاس اسلحہ بھی وہ موجود ہے جو کہ امریکی اسلحہ تھا، جو کہ امریکی انخلا کے وقت افغانستان میں چھوڑ گئے تھے۔ تو یہ ایک بڑا سگنیفیکنٹ میں سمجھتا ہوں کہ میسج ہے، اسپیشلی کہ جب مطلب افغان فارن منسٹر بھارت میں موجود ہے، بھارت کے حوالے سے پاکستان کا موقف واضح ہے، اور یہ میرا خیال میں کہ یہ ایک میسج ہے دونوں کو، انڈیا کو بھی اور افغانستان کو، پاکستان کی طرف سے، کہ باز آؤ۔